बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम बोजन वालन हंदिस खदमत मज बह शेख इकबाल एहतराम तो मायबर सलाम अर्ज कर टाठ तेजर बोजन वालो अजु सोन प्रोग्राम अति रोजू कथा बोजू खास कत युस प्रोग्राम के जरिए तह तमत वातन कोशिश करान भारत मज हिंदन हज इस्लाम दुश्मनी तो मुस्लिम कुछ फसादातन हरगा सठा पुरान तो जेठ तारीख ताहम नरेंद्र मोदी सद भारतीय वज़ीर आज़म बनने पत ये RSS किस हिंदू नस्ली तो मजहबी बालादस्ती हंदिस हिंदुत्व एजेंडस पोचर दिन बाबत मुल्की कानून तन आम हिंद इंतहा पसंदन हंदन अथन मज दित मॉब लिंचिंग यानी हजूमी तशद्दुद के जरिए भारतीय मुसलमान इंसन सोज पुरतशद्दुद कार्रवाई हंद निशान बनाने खुल डील दिन आई तत आव NRC तो सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट हो मुतनाज़ा मुसलमान मुखालिफ कानून बनवित भारतीय मुसलमान हज भारत मज बेतकली हज वत हमवार करना मोदी सदस दौर हुकूमतस मज आई पुलिस तो लोकल इंतजामिया के मदद सतन न सिर्फ मुसलमान हजन बस्तियन पे हमल करनान बल्कि वन पूर भारतस मज मुसलमान हजन इबादत गहन मस्जिदन खानकाहन तो तारीखी अमारतन पे हिंद इंतहा पसंद हूँ जबरी कब्ज़ कर या मिसमार कर मामूल बनोमुत युत योत न बल्कि मोदी हुकूमत भारतस मज मुसलमान हज तारीख मसक कर मुसलमान खिलाफ नफरत अंगेज मुहिम जरिए हिंदू इंतहा पसंदी पोचर दिन यच इकदाम कर मुदत मकसद भारत मजहबी अकलियतों निशन खासकर मुसलमानों निशन पाक कर कट्टर हिंदू देश बनावन मजहबी आज़ादी बापत काम करन वाल अमरीकी कमीशन बराए इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम्स भारतस मज मुसलमान सतन बदसलूकी हवाले वाक़ात सपद तम किन भारत तुमन मुल्कन मज सरफहरिस्त थोमुत ये हुकूमत सरपरस्ती मज अकलियतन हंद मजहबी हकूक सलब सपदान भारत बज़ाहिर दुनिया बड़ जमहूरियत तो सेक्युलर मुल्क आसनक दावेदार मगर मोदी सदस दौर हुकूमतस मज यम अनुमान यानी हिंदू वता एजेंडस हिंदू नस्ली तो मजहबी बालादस्ती हिंदुत्व एजेंडा अत पोचर दिन बापत भारतीय मुसलमान तो माबकी मजहबी अकलियतन हंद बुनियादी इंसानी तो मजहबी हकूक यम अनुमान गसब कर आय तम किन दुनिया भारतस अख जमहूरी मुल्क मानने खतर तैयार बल्कि वन भारत अकि हिंदू फाशिस्ट मुल्क रंग यानी पन पहचान थावान तो अमे हवाले सात कत करान कि सन टठ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमे हवाल गज़वे हिंदस मज शरीक सपदन वाल जनत बशारत दिसमस यूकनस मोदी सद भारतीय वज़ीर आज़म बनने पत युस नाम नहाद भारतीय जमहूरियत तो सेक्युलरिज्म असलियत अयान सपस यम अनुमान भारतस मज हिंदुत्व एजेंडस पोचर दिन यम अनुमान भारतस मज मुसलमान सतन सलूक सपदान खासकर वो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शान अकदस मज तौहीन कर इथे पे बाकी इकदाम तम किन बिल्कुल अयान सपदान तो गज़वे हिंद अहमियत आज ति पन्ने जाय बदस्तूर मौजूद बहरहाल यह गज़वे हिंद क्या अत मज शरीक सपदन वाल क्या बशारत दिन आमज अमे हवाल बोजू तो यह खास कत इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसाबतान मिन उम्मती आरज़हुमुल्लाहु मिनन नार इसाबतुन तग़ज़ुल हिंद व इसाबतुन तकूनु मा ईसा इब्न मरियम अलैहिमा सलाम औ कमा काला अलैहि सलातु वसलाम। मैंने दोस्तों, मैंने रफीकों, मैंने साथियों, भाइयों, आज युजन उन्वान जेर नजर सो गज़वाए हिंद। गज़वाए हिंद अत गारंटी फराहम करमुत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी युस गज़वाए हिंदस में शरीक रूद शामिल रूद यम गज़वाए हिंदस में शिरकत कर तम सद खातिर अल्लाह ताला सज रहमत तम सद खातिर अल्लाह ताला सज बख्शिश तम सद खातिर अल्लाह ताला सज इनायत तमिस पे खुदाय मेहरबान यूत मेहरबान जी अमिस हेक जहन्नुमुक नार लगित जिस्मस कहें अमिस करीब इन जहन्नुमुक नार कहें अमिस इन जहन्नम हावन कहें अमिस इन जहन्नम किन इन यह पकनावन कहें तकि अम अकिस तथ ताकत सत रोदमुत बरसरी जहाज युस ताकत दुनिया मज माना हुआ
طاقت اوس یوان ماننے یا یت متعلق حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ یہ سہ طاقت اس زن مسلمانن ہند خاطر اخ ظالم اخ صفاق اخ قاتل قوت اوے فرمو کہ غزوہ ہند یس زن سہ بڑ ضروری بڑ اہم امیک شریک کار اس ات شریک روزی ات غزبت ست احرزہ اللہ من النار اللہ تعالیٰ بچائے تس جہنم کے عذاب نش میانو رفیقو ساتھیو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اصابت تبذل ہند یم زٕ جمٲژ یمن اللہ تعالیٰ جہنم کے نار نش بچائے یمو من گۄڈنِچ جماعت گۄڈنیُک گروپ سُہ یُس زن ہندوستانس ست برسر پیکار روزِ ہندوستانس خلاف برسر جہاد روزِ ہندوستانس خلاف جہاد روزِ کران دوستو ین پہ ہندوستان بارسس آو وجودس آو تن پہ یم تہ ہندوستانس یت زمانس من جہاد کور تس پہ امی حدیث شریف اطلاق تس پہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہند یس زن یہ پیغام امیک اطلاق تس ساتھیس پہ تس فردس پہ تس دوستس پہ یا تس جماعت پہ یل یم زمان تم ہندوستانس خلاف جہاد کور چاہے محمد بن قاسم کیاز چاہے غوری کیاز چاہے کانٛہہ مسلمان یُس زن کاروانس ست شامل رود یم ات زمانس مز یتھ زمانس مز ہندوستانس خلاف کانٛہہ موومنٹ شروع گئی کانٛہہ تحریک شروع گئی تم نی حصہ ات مز حتیٰ کہ یمو لوکو پاکستان بنو ہندوستانس مد مقابل تم تہ یقیناً ات زمرس مز شامل تکیاز تمو دوپ ہندوستانی قومیت مانان کہین مسلمان پن شناخت گھو بطور مسلمان پن شناخت عملاون اپناون تو مانراون تم تک من ضرور شامل تم تمیک ضرور سزاوار زی تمن تہ بچائے اللہ تعالیٰ جہنم کے عذاب نش حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اصابتان من امتی ز جماعت میانہ امت مز احرزہم اللہ من النار یمن اللہ تعالیٰ جہنم کے عذاب نش بچائے اصابت تبذل ہند یمو من گۄڈنِچ جماعت یس ہندوستانس ست برسر پیکار روزِ ہندوستانس ست مصروف جہاد روزِ ہندوستانس خلاف برسر جہاد روزِ لہذا یس تہ کٲشُر ییٚتہِ تہِ بسان یہ پہاڑس پہ بسان یہ وادی مز بسان یہ درس مز بہت یہ جنگلس مز بہت یہ مٲدٲنی علاقس مز بہت یا یہ آبشارن مز بہت یہ بہت یہ ہندوستانس خلاف گول چلاوان امس پہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہز ام بشارت اطلاق یہ ہندوستان کس فوجس کن چلاوان واللہ امیک اطلاق امس پہ ضرور سپدان یہ صرف ہندوستانس ام سندس فوجس خلاف دلس مز سخت نفرت تھاوان واللہ ست رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہند بشارتس مز ضرور شامل سپدان تکیاز یہ ہندوستانس ام غرض نفرت تھاوان امس خلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سہ شخص سہ جماعت سہ گروپ گژھِ پگہ ضرور خلاص از نار جہنم یم زن ہندوستانس خلاف لڑمت آسہِ لہذا یہ اخ بڑ شخص یہ اخ خاتون امس بندوق اتس مز کے نشس طاقت قوت یوتاہ زی یہ تل بندوق یہ تھاوان صرف تو صرف نفرت ہندوستانس خلاف یہ ات بشارتس مز شامل سپدان ہاں یم لوگ سید سیود یم جوان سید سیود یم مسلمانان کشمیر سید سیود تلوار ہتھ بندوق ہتھ نیز ہتھ ہندوستانس خلاف تہد کیا ون تہد قسمت چمکیاو تہد نصیب چمکیاو تہد ڈیتھ گوڑ تم تالے ول تمن فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ تمن بچائے اللہ تعالیٰ جہنم کے عذاب نش میانو دوستو رفیقو ساتھیو اصل مسلمان سن مطمع حیات تمس زندگی ہند تصور یہ آسان زی یہ زندگی عارضی ام پتہ بیاکھ
زندگی انواجی یس زن لازوال زندگی یس نا عارضی کی یس نا ختم گھن واجی کی سہ دائمی زندگی ات دائمی زندگی مز گژھِ انسان سرخرو آسن کامیاب آسن یہ زندگی گژھِ أمس ہٕنٛز کامیابی ہٕنٛز زندگی آسٕنۍ یس زن لازوال زندگی آسٕنۍ یس زن لازوال زندگی دنیاہس مز ہیٚکہِ أمس ذلت تہِ وٲتِتھ خدا تعالیٰ دی نجات حقس پٮ۪ٹھ روزان سۭتۍ سۭتۍ أمس ہٮ۪کن تانہٕ تہِ لٔگِتھ حقس پٮ۪ٹھ پکنس پٮ۪ٹھ لیکن اگر أمس یہِ آسہِ خیال زِ مےٚ چھُ پنُن خداے وٕچھان مےٚ چھُ پنُن خٲلق وٕچھان بہٕ چھُس سورُے برداشت کران تٔمۍ سٕنٛد رضا خٲطرٕ بہٕ روزٕ ہندوستانس خلاف لڑان أمس چھُ واریاہ دپان ہے ہندوستان چھُ بوٚڑ قوت ہندوستان چھُ بوٚڑ طاقت ژٕ کیٛاہ کرکھ چون بندوق کیٛاہ کرے یہ کتھ بوزان لیکن یہ سمجھان کہ اگر ساری بندوق تراو أسۍ بیہمو نرِ ؤٹِتھ گو تیٚلہِ چھِ اَسہِ ہندوستانٕچ غلٲمی اختیار کرٕنۍ گو تیٚلہِ چھِ اَسہِ ٹیُپ کرُن ڈیٚکس اللہ تعالیٰ دِ نجات گو تیٚلہِ چھِ اَسہِ تٔمۍ سٕنٛدِس معاشرس منٛز زندگی گُزارٕنۍ گو تیٚلہِ چھِ اَسہِ تٔمۍ سُنٛد ماحول تہٕ معاشرٕ قبوٗل کرُن نہ رٹو تہِ زر بوزن والو یہ خاص کت گوس بہ ہند حوالہ یہ کت باقی لکن تامت تہ واتناوٕنۍ لہذا ات ظلمس خلاف یس یہ بھارتک ہندوتوا ایجنڈا ات خلاف بھارتی مسلمانن کٲشر مسلمانن بلکہ پورٕ دنیا کٮ۪ن مسلمانن جہادٕچ علم بلند کرٕنۍ پروگرامُک وقت اند دیو اجازت خدایس حوالہ